Bismillah Rahman Rahim. Assalamu alaikum to my all students. Today I'm here with another video, and this book is New Oxford Modern English, grade 4. And today we are going to start with the chapter number 6, and its name is Variety Entertainment. We'll start with the words meanings. Announcement is a statement of information, right? यानी कि एक ऐलान जो हम दूसरों को सुनाने के लिए कोई ऐलान किया जाता है उसको अनाउंसमेंट कहते हैं. ऑडियंस तमाशाई, द पीपल हु हैव गैदर्ड टू सी और हियर समथिंग. ठीक है, वो तमाशाई वो लोग जो कुछ देखने या सुनने के लिए इकट्ठे होकर बैठे होते हैं. क्रीसेंट, अ कर्व्ड शेप. ठीक है, क्रीसेंट किसको कहते हैं आपको पता है कि क्रीसेंट जो है वो एक मून का एक शेप होती है, यानी कोई भी जो कर्व होगी शेप उसको हम क्रीसेंट कहेंगे. एम्बैरेस्ड, अनकम्फर्टेबल क्या होता है, सॉरी, एम्बैरेस्ड, अनकम्फर्टेबल, अशेम्ड. यानी कि एम्बैरेस हम शर्मिंदा हो जाएं, यानी शर्मिंदगी को कहते हैं, शर्मिंदा हो जाने को एम्बैरेस्ड कहते हैं. ग्लोअर, टू लुक हार्ड ऑफ समथिंग इन एंगर, यानी हम बहुत ही ज़्यादा बहुत गुस्से में जब देख रहे होते हैं तो इसको ग्लोअर कहते हैं. इंटरप्ट, टू स्टॉप अ स्पीकर, बीच में किसी को बात करते हुए रोकना. टू स्टॉप अ स्पीकर इन द मिडल ऑफ हिज हर स्पीच. ठीक है, टू डिस्टरप्ट. मार्वलस, एक्सेलेंट, बहुत ही अच्छे को मार्वलस कहते हैं. पॉप सॉन्ग, अ पॉपुलर मॉडर्न सॉन्ग. ठीक है, पॉप सॉन्ग क्या होता है, एक मॉडर्न सॉन्ग जो आजकल के ज़माने में समझा जाता है कि वो पॉप सॉन्ग है. दूसरा, टेरियर, क्या होता है, टेरियर इज़ अ टाइप ऑफ अ डॉग, एक किस्म का कुत्ता. और वैनिश, टू डिसअपीयर, गायब हो जाना. वेराइटी, अ कलेक्शन ऑफ डिफरेंट थिंग्स. वेराइटी यानी कि मुख्तलिफ इकसाम की चीज़ों को हम वेराइटी कहते हैं. वेराइटी ऑफ थिंग्स, वेराइटी ऑफ ड्रामाज एंड ऑल दैट मीन्स के वेराइटी यानी कि मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें हो सकती हैं, लोग हो सकते हैं, रवैये हो सकते हैं. क्वाइटन, टू बिकम कामर और लेस नॉइजी. ठीक है, क्वाइटन हो जाता है यानी कि खामोश करा देना, खामोश होना. स्टेयर्ड, अ लॉन्ग फिक्स लुक, यानी हम बहुत ही घूर के किसी को देखते हैं तो हम कहते हैं ये स्टेयर कर रहा है, तो घूरने को भी घूरा यानी स्टेयर्ड. फ्लंग, फ्लंग क्या है, मूव और पुश समथिंग सडनली एंड फोर्सफुली. हम किसी चीज़ को बहुत ही ज़्यादा ताकत के साथ यानी पावर के साथ हम अचानक किसी चीज़ पर फोर्स लगाते हैं, यानी वो चीज़ मूव कर जाए तो हम उसे कहते हैं कि ये फ्लंग. क्या होता है कि एक हरकत होती है जो कि पुश या उसको अचानक किसी को पुश किया जाए तो हम उसको फ्लंग कहते हैं. गैस्ड, टू टेक अ क्विक डीप ब्रेथ, हम एक करके जब हम सांस लेते हैं ना. अपलॉडेड, शो अप्रूवल, यानी कि जब शो होता है तो वो बहुत ही लोगों को पसंद आ जाए तो हम उसे कहते हैं अपलॉडेड, यानी कि प्रेज बाय क्लैपिंग. हम कोई जब कोई चीज़ किसी हमारे ऑडियंस को यानी तमाशाइयों को अच्छी लगे तो वो जिस वक्त उसको क्लैप करते हैं, तारीफ़ी क्लैप को हम अपलॉडेड कहते हैं. मंचिंग, टू ईट समथिंग स्टडीली एंड ऑफन, ऐसा होता है कि नॉइजली हम कुछ चबा रहे होते हैं और साथ साथ हमारा जो उस वक्त वो एक्सप्रेशन होता है वो नॉइजी होता है. सॉरी, नॉइजी नहीं होता, वो एंगर का एक एक्सप्रेशन होता है. ठीक है, हम थोड़ा सा गुस्से में होते हैं और चीज़ों को मंच कर रहे होते हैं, यानी चीज़ों को चबा रहे होते हैं. तो अब हम अपना लेसन स्टार्ट लेते हैं. लेसन है कि 3 weeks बिफोर द एंड ऑफ टर्म, अभी 3 हफ्ते हुए थे जबकि हमारी टर्म जो थी वो एंड हुई थी. मिस्टर खान कॉल्ड द क्लास टुगेदर, मिस्टर खान ने सब बच्चों को इकट्ठा क्लास में बुलाया. नाउ क्वाइटन डाउन, यानी कि अब क्वाइटन डाउन चिल्ड्रन, बच्चों सब खामोश हो जाओ अब. एंड लिसन केयरफुली, और आप गौर से मेरी बात सुने. ही सेड, उन्होंने कहा. आई हैव एन इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट टू मेक, मेरे पास आपको सुनाने के लिए एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट, बहुत अहम खबर है. द चिल्ड्रन ऑफ क्लास 4 क्राउडेड अराउंड देयर टीचर, क्लास 4 के बच्चे अपने टीचर के इर्द गिर्द जमा हो गए, इकट्ठे हो गए. ही इज़ गोइंग टू स्कोल्ड अस, अब तो ये आज हमें ये डांटेंगे. विस्पर दानियाल ने सरगोशी की. आई डाउट इट, मेरा शक है, मुझे शक है. सेड फराज, फिरोज ने कहा, मुझे शक है. आई थिंक इट्स गुड न्यूज़, मेरा ख्याल है ये एक अच्छी न्यूज़ होगी, अच्छी खबर होगी. रादर देन बैड, बुरी खबर से ज़्यादा मेरा ख्याल है कि अच्छी खबर होगी. सजेस्टेड माहम ने तजवीज़ दी. हाउ डू यू नो, आपको कैसे पता है. आस्क्ड अली, अली ने पूछा. द शॉर्टेस्ट बॉय इन द क्लास, क्लास का सबसे छोटा यानी हाइट में जो सबसे छोटा बच्चा था. ही इज़ स्माइलिंग, वो मुस्कुरा रहा था, वो मुस्कुरा रहा था. सेड माहम ने कहा, वो मुस्कुरा रहे हैं. ही इज स्माइलिंग, यानी कि अपने टीचर के बारे में बात कर रहे हैं कि ही इज स्माइलिंग, वो मुस्कुरा रहे हैं. सेड माहम ने कहा, इफ़ इट वॉज बैड न्यूज़, अगर ये बुरी खबर होती, ही वुडंट बी स्माइलिंग, वो मुस्कुरा ना रहे होते. अगर ये बुरी खबर होती तो वो मुस्कुरा ना रहे होते. वुड ही, क्या वो होते. अहम, सेड मिस्टर खान. अहम, सेड मिस्टर खान लाउडली एंड ग्लोड एट द टॉकर्स. मिस्टर खान ने गुस्सेले अंदाज में
تمام بولنے والے لوگوں کی طرف دیکھتے ہوئے بہت ہی زیادہ زور سے بولا. ماہم اسمائل لائک این اینجل، اور ماہم نے ایک فرشتے سی اسمائل دی. علی pretended to be thinking، علی نے کچھ سوچنے کے انداز کو ظاہر کیا. اینڈ دانیال became suddenly interested in something caught in his sleeve، اور اچانک ہی وہ دانیال جو تھا وہ اچانک یہ اپنا شوق یعنی کہ انٹرسٹ شو کرنے لگا in something caught in his sleeve، اس طرف کہ شاید اس کے بازوؤں میں کوئی کسی چیز نے اسے پکڑ لیا ہے، یا ایسے اس کو جیسے چٹکی سی ہوتی ہے ویسے ہوا ہے. وین دا چلڈرن ور کوائٹ، جب بچے خاموش ہو گئے، مسٹر خان نے اعلان کیا ان اے کپل آف ویکس، کچھ ہفتوں میں، دیر از ٹو بی اے ویرائٹی انٹرٹینمنٹ ان دی لارج ہال، سب سے بڑے والے یا بڑے ہال میں ویرائٹی انٹرٹینمنٹ یعنی کہ مختلف قسم کی انٹرٹینمنٹ ہوتی ہے کہ لطف اندوز ہونے والی ایک ویرائٹی پروگرام کے بارے میں انہوں نے اس کو بتایا. گریٹ، بہت اچھا، شاؤٹڈ علی ایکسائٹڈلی، علی نے چیخیلے انداز میں یا چیخ کر بہت ہی پرجوش انداز میں چیخا. آئی لائک انٹرٹینمنٹس اینڈ میجک شوز اینڈ، اور آئی لائک انٹرٹینمنٹس، مجھے لطف اندوز ہونا یا ایک مختلف قسم کی جو ہے انٹرٹینمنٹ ہے جس سے ہم خوش ہوتے ہیں، اور میجک شوز مجھے بہت پسند ہیں. مسٹر خان اسٹیئرڈ ایٹ ہم، مسٹر خان نے اس کو گھورا ود اے لک دیٹ کوڈ کل، اور ایسی اس کو عجیب و غریب یعنی کہ ایک مار دینے والی ایک لک سے یعنی ایک نظر جو تھی سے اس نے مسٹر خان نے اس کو دیکھا. سو ہی اسٹاپ ٹاکنگ، تو پھر وہ بولنا بند کر دیا، اس نے وہ خاموش ہو گیا. ایز آئی واز سیئنگ بیفور، میں آپ کو اس سے پہلے یہ کہہ رہا تھا، جیسا کہ میں اس سے پہلے کہہ رہا تھا، آئی واز انٹرپٹڈ، اور کسی نے آئی واز انٹرپٹڈ یعنی کہ مجھ سے کسی نے بیچ میں مجھے انٹرپٹ کر دیا، روک دیا بات کرنے سے. کنٹینیوڈ مسٹر خان نے بات کو جاری رکھتے ہوئے کہا. دی ہیڈ ماسٹر صاحب وانٹس کلاس 4 ٹو پرووائڈ دس ایئرز انٹرٹینمنٹ. جو ہمارے ماسٹر صاحب ہیں وہ کلاس 4 سے چاہتے ہیں کہ اس سال کا ویرائٹی پروگرام یعنی کہ انٹرٹینمنٹ لطف ہونے کا جو پروگرام ہے وہ کلاس 4 پیش کرے. You will all have to think hard، آپ کو بہت زیادہ اس بارے میں سوچنا ہوگا. about what you are going to do for the show، کہ آپ اس شو کے لیے کیا کریں گے، آپ کو اس کے متعلق سوچنا ہوگا، بہت زیادہ سوچنا ہوگا. the next day مسٹر خان asked the children، next day یعنی اگلے دن مسٹر خان نے بچوں سے پوچھا what they had planned، کہ انہوں نے کیا منصوبے بنائے ہیں، کیا چیزیں انہوں نے پلان کی ہیں. one by one، ایک ایک کر کے they told him their ideas، ایک ایک کر کے سب نے اپنے جو تجاویز تھیں یا ان کے جو آئیڈیاز تھے وہ ان کو بتائے. سعدیہ واز گوئنگ ٹو مائم، سعدیہ جو تھی وہ ایک خاموش کردار ادا کرے گی، یعنی کہ وہ جیسے اسٹیج پر بغیر اس کے بول کے جب اداکاری کی جاتی ہے اس کو مائم کہتے ہیں. ماہم اینڈ ہانیہ ور گوئنگ ٹو ڈو ڈیبیٹ، اور ماہم اور ہانیہ جو ہیں وہ ایک ڈیبیٹ کریں گی، یعنی بحث مباحثہ جو ایک ہوتا ہے کمپٹیشن کا نام، وہ کریں گے. یاسر فیروز اینڈ انجم، یاسر فیروز اور انجم ور گوئنگ ٹو سنگ اے پاپ سانگ، اور وہ ایک ماڈرن گانا گا رہے ہوں گے. دانیل واز گوئنگ ٹو ریڈ اے پوئم، اور دانیل جو ہے وہ نظم پڑھے گا. معین، عاطف اینڈ سارا ور گوئنگ ٹو پرفارم شیڈو پلے، اور معین، عاطف اور سارا جو ہیں وہ پرچھائیوں کا کھیل ادا کریں گے. they all had ideas of what they wanted to do، سب کے پاس کچھ جو انہوں نے کرنا تھا اس کے بارے میں ان کے پاس خیالات، ان کی تجاویز تھیں. only علی remained silent، صرف علی ہی خاموش تھا. and what are you going to do، علی آپ کیا کر رہے ہیں، asked علی مسٹر خان نے پوچھا. I shall do some magic، replied علی نے جواب دیا، میں ایک میجک کروں گا. I hope you know some good tricks، میرا خیال ہے کہ تمہیں کچھ اچھے ٹرکس معلوم ہوں گے. his teacher warned، اس کے ٹیچر نے اس کو آگاہ کیا یا تنبیہ دی، یعنی آگاہ کیا اس بات سے، یعنی وارن کیا کہ ڈونٹ گیٹ اپ دیئر اینڈ میک اے فول آف یور سیلف. بوائے، لڑکے، یعنی کہ تم اب وہاں جا کر اپنا مذاق نہ اڑوا لینا. آئی ول تھنک آف سم تھنگ، میں ضرور اس بارے میں سوچوں گا. سیڈ علی سافٹلی، علی نے آرام سے کہا. وہ ہے 2 weeks later، 2 ہفتے کے بعد. the children were busy behind the stage،
بچے اسٹیج کے پیچھے بہت مصروف ہو گئے. دا لارج ہال واز فل. لارج ہال جو تھا سب بڑا ہال بالکل بھر گیا. دیر ور پیپلز فرام دا ادر کلاسز. وہاں پر دوسری کلاسز کے دوسری جماعت کے بھی شاگرد موجود تھے. ممبرز آف اسٹاف کے یعنی کہ ان کے اساتذہ کرام کے میں سے بھی کچھ ارکان وہاں موجود تھے. پیرنٹس بھی تھے. اینڈ گیسٹ ان دی آڈینس. اور اب یعنی کہ لارج ہال جو تھا وہ فل ہو گیا. یعنی کہ اس کو میں یہاں سے آپ کو دوبارہ بتاتی ہوں سو آپ تھوڑا سا کلیئر ہو جائے گا آپ کو مزید. 2 weeks لیٹر 2 ہفتے کے بعد دا چلڈرن ور بزی بیہائنڈ دا اسٹیج کے پیچھے بچے بہت مصروف تھے. دا لارج ہال واز فل. لارج جو بڑا والا ہال تھا وہ بالکل فل ہو چکا تھا. دیر ور پیپلز. وہاں پر کون کون تھا؟ شاگرد تھے فرام دی ادر کلاسز. دوسری کلاسز کے تھے. ان کے اسٹاف ممبر تھے یعنی کہ اسٹاف کے ارکان تھے اور والدین تھے اور گیسٹ دوسرے بھی تھے. مطلب کہ مہمان بھی. تماشائیوں میں کون کون شامل تھا وہ میں نے آپ کو تفصیل سے بتایا. یعنی آڈینس میں کون کون تھے؟ مہمان تھے, پیرنٹس تھے, اسٹاف کے لوگ تھے, ارکان تھے اور دوسری کلاسز کے بچے تھے اور ہال بھرا ہوا تھا. آل دی سیٹس ور ٹیکن. تمام لوگ اپنی سیٹس پر موجود تھے. دیر واز اے لاؤڈ مرمر آف ایکسائٹیڈ وائسز ان دی آڈینس. اور تماشائیوں میں پرجوش آوازوں کی اونچی سرگوشیاں تھیں. اینڈ گریٹ ایکسائٹمنٹ. اور بہت ہی اچھی والی بہت ہی گریٹ ایکسائٹمنٹ تھی. بہت زیادہ جس کو کہتے ہیں نا پرجوش تھے لوگ. بیہائنڈ دا کرٹن ٹو. اور کرٹن یعنی کہ پردے کے پیچھے بھی لوگ بہت ہی زیادہ پرجوش تھے. دی لائٹس ڈمڈ. لائٹس جو تھیں جو روشنیاں تھیں یعنی جو لائٹیں تھیں وہ ڈم کر دی گئیں یعنی کم کر دی گئیں, لو ہو گئیں. اینڈ دا ہال واز پلنگڈ ان ٹو دی ڈارکنیس. اور تمام جو پورا ہال تھا وہ بالکل وہ روشنیاں ڈوب گئیں یعنی کہ تاریکی میں ڈوب گیا وہ. دی کرٹن روز. جو پردہ تھا وہ اٹھا. اینڈ شو بگن ود سعدیہ's ڈانس. اور شو جو تھا وہ سعدیہ کے ڈانس سے شروع ہو گیا. دا شو وینٹ ویری اسموتھلی. اور شو جو تھا وہ بہت ہی اچھا چلا. دی آڈینس کلیپڈ اینڈ چیئرڈ. جو تماشائی تھے وہ خوش تھے اور تالیاں بجا رہے تھے. انہوں نے تالیاں بجائیں یعنی تماشائیوں نے تماشائی خوش ہوئے اور انہوں نے تالیاں بجائیں. اینڈ آل دی پرفارمرز ڈڈ اے گریٹ جاب. اور تمام کرداروں نے بہت اچھے طریقے سے پرفارم کیا. ایٹ لاسٹ اٹ واز علیز ٹرن. اب بالکل آخر میں علی کی باری تھی. ایوری ون کلیپڈ ایز ہی واکڈ آن دا اسٹیج. سب لوگوں نے تالیاں بجائیں جب وہ اسٹیج پر آیا واک کرتے ہوئے. چل رہا تھا جب وہ چل رہا تھا یعنی کہ جب وہ اسٹیج پہ چلا تو تمام لوگ کلیپنگ کر رہے تھے, تالیاں بجا رہے تھے. اور ویئرنگ اے گرین روب اینڈ اے ٹال پوائنٹڈ ہیٹ پینٹڈ ود اسٹارز اینڈ کریسنٹ مونس. اور اس نے سبز رنگ کی روب پہنی ہوئی تھی یعنی بڑا لمبا سا چوغا. اینڈ اے ٹال اور لمبا سا پوائنٹڈ ہیٹ پہنی ہوئی تھی. اور اس کے اوپر جو پینٹ تھا وہ اس کے اوپر اسٹارز اور کریسنٹ مونس جو تھے وہ چاند کی اشکال بنی ہوئی تھیں, پینٹ کیا گیا تھا. ہی لکڈ لائک اے ریئل میجیشین. اور وہ بالکل اصلی جادوگر لگ رہا تھا. بٹ واٹ واز ہی گوئنگ ٹو ڈو. لیکن وہ کیا کرنے جا رہا تھا؟ گڈ ایوننگ. خوش آمدید یعنی گڈ ایوننگ, ہم آپ کا شام کا سلام. لیڈیز اینڈ جینٹل مین. مرد یعنی خواتین و حضرات جیسے ہم کہتے ہیں. سیڈ علی نے کہا. ٹو نائٹ آج کی رات. آئی ایم گوئنگ ٹو پرفارم وینشنگ ٹرک. میں ایک غائب کر دینے والی آپ کے سامنے ٹرک کروں گا. آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو میک کوائن ڈس اپیئر. میں کسی کوائن یعنی کہ سکے کو غائب نہیں کروں گا. آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو میک این ایگ ڈس اپیئر. میں کسی انڈے کو غائب نہیں کروں گا. نو آئی ایم نہیں. آئی ایم گوئنگ ٹو میک مائی ڈاگ اسموکی ڈس اپیئر. میں اپنے ڈاگ اسموکی کو غائب کروں گا. ایوری ون چیئرڈ لاؤڈلی. سب لوگوں نے اونچی سے خوشی سے کا اظہار کیا. علی took a large sheet from the table at the back. اور اپنے پیچھے سے ٹیبل کے اوپر سے اس نے بڑی شیٹ اٹھائی. آف دا اسٹیج پر. He waved it about to show it was only a sheet. وہ اس کو ہلا رہا تھا کہ یہ صرف ایک شیٹ ہے. Has the dog gone up in the smoke already. کیا وہ جو ایک دھواں سا تھا کیا اس میں ایک جو ڈاگ ہے وہ چلا گیا تھا. Shouted someone. کوئی جو تھا کسی نے چلایا. shouted from the audience. تماشائیوں میں سے کسی نے چیخ کر کہا. علی smiled. علی مسکرایا. Then he went to the side of the stage. وہ اسٹیج کی ایک سائڈ کی طرف گیا. And called out. اور بلایا. Smokey come here boy. جلدی سے ادھر آ جاؤ Smokey. But no dog appeared. لیکن کوئی جو ڈاگ تھا وہ ظاہر نہیں ہوا, مطلب وہ نہیں آیا وہاں پر. Come here
स्मोकी इधर आओ, shouted Ali again, अली ने दोबारा शाउट किया, चीखा. The audience laughed, और तमाशाई हंसे. Ali left the stage. Ali, आप स्टेज से नीचे आ जाओ, and reappeared carrying a small terrier in his arms. अली लेफ्ट द स्टेज, अली उससे स्टेज से नीचे उतर गया, एंड reappeared carrying a small terrier in his arms, और अपने हाथों में एक कुत्ते की तरह की, यानी कि एक कुत्ता लेकर अपने बाजुओं में दोबारा आ गया. दिस इज स्मोकी, ये स्मोकी है, अनाउंस्ड अली ने ऐलान किया. एंड ही इज नाउ गोइंग टू बी मेड टू डिसअपीयर, अब ये जो है वो डिसअपीयर हो जाएगा, यानी गायब कर दिया जाएगा. अली हेल्ड द डॉग इन हिज आर्म्स विद सम डिफिकल्टी, अली ने बहुत मुश्किल से डॉग को या अपने बाजुओं में पकड़ा हुआ था. स्मोकी रिगल्ड एंड टर्न्ड, वो एकदम वो हिल रहा था और वो एकदम उछला और उसने वो और मुड़ा. अली प्लेस द शीट ओवर द डॉग, और अली ने डॉग के ऊपर शीट डाल दी. एंड हेल्ड द बंडल टाइटली, और बंडल को बहुत ही ज़ोर से पकड़ लिया. ही रीच्ड फॉर हिज वैंड, और वो उसके वैंड के, यानी कि वो जो स्पेल वैंड होती है, एक छड़ी जो होती है जादू वाली, वो उसके पास वैंड ऑन दी टेबल के ऊपर उसके पास आ गया. एंड एज ही डिड सो, और जैसे ही उसने, द डॉग लेफ्ट आउट फ्रॉम अंडर दी शीट, और उसने क्या किया, वो उस शीट के नीचे से वो गायब हो गया, वो चला गया. स्मोकी बार्क्ड एट द ऑडियंस, और स्मोकी जो था वो लोगों पर भौंकना लगा, यानी कि वो बार्किंग कर रहा था. एंड देन रैन एंड हिड अंडर द टेबल एट द बैक ऑफ द स्टेज, और जाकर टेबल के नीचे, स्टेज के पीछे बैठ गया. द ऑडियंस कुड नॉट सी स्मोकी, और जो तमाशाई थे वो स्मोकी को ना देख सके, बिकॉज क्योंकि ही वॉज हिडन बिहाइंड अ टेबल क्लॉथ. हाउ दे लव्ड, इस क्योंकि वो उसने टेबल का जो कपड़ा था उसके पीछे वो छुप गया, तो वो उसको कैसे देखते. अली डिड नॉट माइंड, अली ने माइंड नहीं किया. अली यानी कि अली ने इसके लिए वो परेशान नहीं हुआ. ही पुल्ड स्मोकी, उसने उसको खींचा आउट फ्रॉम अंडर द टेबल के नीचे से उसने स्मोकी को खींचा. एंड वंस अगेन, और एक दफ़ा फिर प्लेस द शीट ओवर हिम, और उसके ऊपर शीट डाल दी. ही रीच्ड फॉर द वैंड, और वो अपनी वैंड यानी कि वो छड़ी तक वो पहुंचा. एंड अगेन स्मोकी जंप्ड फ्रॉम हिज आर्म्स एंड रैन अंडर द टेबल, और स्मोकी दोबारा उसने जंप किया, छलांग लगाई, और वो टेबल के नीचे दोबारा चला गया. दिस टाइम द ऑडियंस रोड विद लाफर, ठीक है, लाफ्टर. तो इस दफ़ा तमाशाई बहुत ही ज़्यादा गुर्राए और हंसे, विद लाफ्टर, यानी कि बहुत ही ज़्यादा ऊंची आवाज़ में वो हंसे. सेम मैजिक ट्रिक, यानी कि गुस्से में आ गए ना लोग, सम मैजिक ट्रिक, हम यानी कि अब उनको सम मैजिक ट्रिक, यानी कि कोई हमें मैजिक ट्रिक दिखाओ ना. शाउटेड वन ऑफ द बॉयज़ फ्रॉम द क्लास 6, और क्लास 6 के किसी एक लड़के ने चीखा, वो लड़का चीखा और कहा कि हमें कोई मैजिक ट्रिक हमें दिखाओ. वाई डोंट यू डिसअपियर, तुम क्यों डिसअपियर नहीं हो जाते. क्राइड अनदर, एक और ने चीख कर कहा. और एंड द ऑडियंस गिगल्ड, और इस तरीके से वो उस पर एक किस्म का हंसने लगे. अली लुक्ड वरीड, और अली जो था वो परेशान हो गया. एंड अ लिटिल एम्बैरेस्ड, और थोड़ा सा शर्मिंदा हुआ. बट वॉज दिस पार्ट ऑफ दिस एक्ट, क्या ये इस एक्ट का हिस्सा था. as you can see, और ये जैसा कि आप देख सकते हैं. ही सेड ब्रेवली, उसने बहादुरी से ये कहा. इट्स वेरी डिफिकल्ट ट्रिक, ये बहुत ही डिफिकल्ट ट्रिक है, यानी ये एक मुश्किल ट्रिक है. अली क्रॉल्ड अंडर द टेबल, अली जो था वो लेट कर आगे की तरफ चलना शुरू हुआ टेबल के नीचे से. विद हिज शीट एंड केम आउट विद अ रिगलिंग बंडल, और वो अपने साथ रिगलिंग बंडल लेकर आया. ही हेल्ड ऑन टू इट मोर टाइटली दिस टाइम, और इस तरीके से इस दफ़ा वो अपने साथ, मतलब अब इस दफ़ा उसने ज़्यादा उसको उसको टाइट कर दिया. एंड मैनेज टू टेक द वैंड इन दिस लेफ्ट हैंड, और जो वो मैजिक हैंड, मतलब जो वो थी वैंड, उसको उसने अपने लेफ्ट हैंड में कर लिया. एंड वेव इट अराउंड द शीट, और उसको शीट के इर्द गिर्द उसको हिलाने लगा. एब्रा का डाबरा, होकस पोकस, रिटमैथा, पोटैटा, मेटैटा, टूडल ऊ, ये वो मैजिक स्पेल्स हैं जो कि वो बोल रहा था. ही शाउटेड, वो चीखा. एंड देन फ्लंग द शीट अप इन द एयर, और इस तरीके से उसने खींच कर शीट को हवा में लहरा दिया. द ऑडियंस गैस्प्ड इन सरप्राइज, सारे ही बुरी तरीके से हैरान हो गए. द शीट फ्लोटेड जेंटली डाउन टू द स्टेज, और जो शीट थी वो बिल्कुल स्टेज से नीचे की तरफ फ्लोट कर गई. बट देयर वॉज नो डॉग टू बी सीन एनीवेयर, लेकिन वहाँ पर कोई भी डॉग उनको नज़र नहीं आया था. अमेजिंग.
جب ہم بہت ہی زیادہ حیران ہو جاتے ہیں اور بہت ہی اچھا کوئی کام دیکھتے ہیں تو پھر ہم کہتے ہیں امیزنگ، یعنی کہ بہت اچھا، ویل ڈن، بہت اچھا کیا. کرائڈ دی آڈینس، آڈینس نے بہت ہی اونچی آواز میں کہا. اینڈ اپلاڈیڈ، اور تالیاں بجائیں. شو لاؤڈلی، بہت اونچی آواز سے تالیاں بجائیں. ایز دا کرٹن کیم ڈاؤن، اور کرٹن جو تھا یعنی کہ پردہ نیچے ہو گیا. وین دا بیل رینگ دا نیکسٹ ڈے، جب اگلے دن بیل ہوئی، گھنٹی بجی. اینڈ دا چلڈرن وینٹ ان ٹو دیئر کلاس روم، اور بچے اپنے کلاس روم میں چلے گئے. مسٹر خان کانگریچولیٹڈ دیم آن اے مارولس شو، اور مسٹر خان نے ان کو اس شو پر بہت ہی زیادہ مبارکباد دی. بہت اچھے شو پر ان کو مسٹر خان نے مبارکباد دی. علی سیڈ مسٹر خان، علی مسٹر خان نے کہا یور ٹرک واز جسٹ گریٹ، اور تمہاری ٹرک تو بہت ہی اچھی تھی، بہت ہی اچھی تھی. بٹ ٹیل اس ہاؤ یو ڈیڈ اٹ، لیکن ہمیں بتاؤ یہ تم نے کیسے کی. اٹ واز میجک، اٹ واز میجک، کیا وہ جادو تھا؟ سیڈ علی. اٹ واز میجک، وہ جادو تھا. سیڈ علی ود اے شائے اسمائل، علی نے ایک شرمیلی سی اسمائل سے، مسکراہٹ سے کہا. نو ٹیل اس علی، ٹیل اس، نہیں نہیں نہیں، ہمیں بتاؤ علی، ہمیں بتاؤ. کرائڈ دی ادرس، دوسرے لوگ بھی چلائے. ویل واٹ ہیپنڈ واز دس، کیا ہوا تھا؟ واٹ ہیپنڈ، کیا ہوا تھا؟ واز دس، اور وہ کیا تھا؟ ایکسپلینڈ علی، علی نے ایکسپلین کیا اس کو. بفور دی کرٹن وینٹ اپ، جو کرٹن کے اٹھنے سے پہلے. آئی پٹ سم آف اسموکیز فیوریٹ بسکٹس انڈر دا ٹیبل، میں نے ٹیبل کے نیچے اسموکی کے کچھ پسندیدہ بسکٹ رکھ دیے تھے. آئی شوڈ اسموکی ویئر دے ور، اور میں نے اسموکی کو دکھا دیا کہ وہ کہاں تھے. وین آئی کرائڈ ہم آن ٹو دا اسٹیج، جب میں نے اس کو اسٹیج پہ بلایا. آئی ڈڈ ناٹ ہولڈ آن ٹو ہم ٹو ٹائٹلی، اور میں نے اس کو بہت ہی زیادہ ٹائٹ کر کے، بہت زور سے نہیں پکڑا ہوا تھا. آئی الاؤڈ ہم ٹو جمپ آؤٹ آف مائی آرمس ٹوائس، اور میں نے 2 دفعہ اس کو اپنے بازوؤں سے چھلانگ مارنے دی. اور رن انڈر دا ٹیبل، اور وہ ٹیبل کے نیچے چلا گیا. وین آئی وینٹ ٹو گیٹ اسموکی، اور جب میں اسموکی کو لینے گیا فار دا تھرڈ ٹائم، تیسری مرتبہ. آئی اونلی پریٹینڈیڈ ٹو پٹ ہم انڈر دا کلوتھ، اور میں نے صرف اس کو کلوتھ کے نیچے، یعنی کے نیچے رکھنے کو ظاہر کیا صرف. ہی واز اسٹل انڈر دا ٹیبل، جبکہ وہ صرف ابھی ٹیبل کے نیچے ہی تھا. منچنگ بسکٹس، اور وہ جو کہ بسکٹس چبا رہا تھا، کھا رہا تھا. دس ٹائم علی ریسیوڈ اے لاؤڈ چیئر فرام ہز کلاس میٹس، اور اس دفعہ علی کو اس کے کلاس میٹس یعنی کہ اس کے ہم جماعتوں کی طرف سے بہت ہی زیادہ خوشی کی ایک آواز آئی. ہی لکڈ سو پلیز، اور وہ بہت ہی زیادہ خوش لگ رہا تھا. تو اس طریقے سے ہماری آج یہ کمپلیٹ ہو گئی ٹرانسلیشن، اور ہوپ فلی آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. تھینک یو ویری مچ، اینڈ اللہ حافظ ٹو یو آل.